बल खाते ट्रैक पर धूल उड़ाती गाड़ियों का मेला। थल जीप रैली का दूसरा रोज कोटद्दू में क्वालिफाइंग राउंड। मजमूई तौर पर 90 रेसर्स ने राउंड मुकम्मल किया। फैसल शादी खेल 1 मिनट 30 सेकंड के साथ पहले नंबर पर। मोहम्मद रजा सही 1 मिनट 32 सेकंड 41 मिली सेकंड के साथ दूसरे नंबर पर है। आसिफ फजल चौधरी की 1 मिनट 32 सेकंड 75 मिली सेकंड के साथ तीसरी पोजीशन। साहिबजादा सुल्तान 1 मिनट 33 सेकंड। नादिर मक्सी ने 1 मिनट 34 सेकंड में राउंड मुकम्मल किया। कोटद्दू में थल जीप रैली का क्वालिफाइंग राउंड। मारूफ रेसर साहिबजादा सुल्तान का ट्रैक बहुत अच्छा बने, चैलेंजिंग ट्रैक है और बड़े थोड़े टाइम में थल रैली पाकिस्तान के एक बड़े इवेंट्स में से बन गया है और चोलिस्तान के बाद शायद सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेशन यहाँ पे होती है थल में और यहाँ के लोग बहुत सपोर्ट करते हैं इस खेल को। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जिस तरह से बाहर से इंटरनेशनल रेसर्स भी आके पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आने वाले टाइम में इंशाल्लाह पार्टिसिपेशन भी बढ़ेगी और खेल भी होगी। क्वालिफाइंग राउंड में रेसर्स नादिर मक्सी और तैमूर ख्वाजा को मुश्किलात का सामना। दोनों की गाड़ियां ट्रैक से उतरी। नादिर मक्सी ने गाड़ी को कंट्रोल करते हुए ट्रैक मुकम्मल किया। तैमूर ख्वाजा की गाड़ी टेक्निकल खराबी के बायस टीले पर चढ़ गई। हमने जब पहले देखा था तो बहुत जंप से उसको ठीक किया था, पर फिर भी जंप्स आ गए थे। एक जगह पे काफी गाड़ी निकल गई थी अभी ट्रैक से, बट एनीवेज मतलब अच्छा मजा है। थल जीप रैली जनूबी पंजाब का बड़ा तफरीही इवेंट जारी। पहली बार रेस में हिस्सा ले रहा हूं। क्वालिफाइंग राउंड के मौके पर रेसर्स पुरजोश। रेसर अजीज मक्सी का कहना था कि फाइनल में मुकाबला जीतने के लिए पुरुमीद हूं। शायकीन को ट्रैक से दूर रहने की अपील। पहले तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ सेफ एंड साउंड है। इंसिडेंट के डिस्पाइट हमें कुछ नहीं हुआ, गाड़ी भी सेफ एंड साउंड है। बस ये पार्ट ऑफ रेसिंग होता है। मेरा जो टायर रॉड एंड है जो स्टिंग को लिंक करता है वो जो था टर्न के बाद वो टूट गया, तो उससे क्या होता है कि स्टीयरिंग लूज होकर फ्री हो जाता है। तो एज ए रेसर्स इंस्टिंक्ट हमारी होती है कि बजाय उससे फाइट करने के मोड़ने के हम सीधा ऑफ ट्रैक ले जाते हैं ताकि गाड़ी स्टेबल रहे। तो शुक्र है वो जगह भी ऐसे थी, ऑफ ट्रैक भी जगह थी, बस हम गाड़ी सीधी ले आए और इंशाल्लाह छोटी मोटी सी चीज़ ऐसे सही करके संडे को रेस। थल जीप रैली का क्वालिफाइंग राउंड। आज से आई रेसर्स मां बेटी ने ट्रैक मुकम्मल किया। वालिदा अमरीन फराज रेसर, बेटी हमायना नेविगेटर हैं। वालिदा का कहना था जिंदगी की दौड़ में पीछे नहीं रहना चाहती। बेटी वालिदा के साथ रेस से खूब लुत्फानंदोज। मेरा असल में शौक तो ड्राइविंग का बहुत पुराना है और मेरी बेटी ने मुझे ज़रा पुश किया है इस चीज़ के लिए। कुछ चीज़ें हमारे साथ अच्छी नहीं हुई लाइफ में, इसलिए लिहाजा हम लोगों ने उससे फाइट करते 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 हम यहाँ ऑफ रोडिंग में आ गए। यहाँ के हम यहाँ की काउंटरिंग सीख रहे हैं। मैं अपनी मदर के साथ जो है, मैंने जब इनका टैलेंट देखा, इनकी लगन देखी, इनकी कोशिश देखी और जज्बा देखा, तो मैंने सोचा क्यों ना इस जज्बे को यहाँ पर लेकर आया जाए प्रॉपर ऑफिशियल तरीके से और एक रेसर की टीम फॉर्म किया जाए जहाँ हम किसी और से सपोर्ट ले, हम दोनों ने एक दूसरे की सपोर्ट बन के यहाँ पर मुकाबला किया। थल जीप रैली तमाम तर रनाइयों के साथ जारी। ख्वातीन भी मर्दों के शाना बशाना। क्वालिफाई राउंड में सलमा सरवत की पहली पोजीशन। कहा क्वालिफाई राउंड अच्छा रहा, जीत के लिए पुरुमीद हूं। मुजफ्फरगढ़ में जीप रैली की रौनकें। स्टॉक और प्री परेड गाड़ियों का क्वालिफाइंग राउंड। साहिबजादा मोहम्मद अली सुल्तान, नादिर मक्सी, जैन महमूद, आसिफ फजल चौधरी ने हिस्सा लिया। सलमा खान अरवर, दीना पटेल, अमरीन फराज भी शरीक। जीप रैली शहरियों के लिए बेहतरीन तफरीह। चौबारा के सहरा में रौनकें ही रौनकें। रेत के टीलों में खैमा बस्तियां आबाद। रैली से लुत्फानंदोज होने के लिए फैमिलीज कसीर तादाद में पहुंच गईं। शहरी चाय लजीज खानों से महजूज। सऊदिया पलट जवान दोस्तों के हमरा रैली देखने पहुंच गया। गाड़ियों की रेस और सकाफती सरगर्मियां साथ साथ। थल जीप रैली के मौके पर कोटद्दू में रिवायती रक्स। ढोल की थाप पर रक्स करने वाली टीम ने समा बांध दिया। सकाफती परफॉर्मेंस शायकीन की तवज्जो का मरकज।
ملتان ڈی جی خان اور سرگودا کے سیوریج مسائل اب ہوں گے حل 15 اضلاع کی 36 ترقیاتی اسکیمز کے لیے 164 ارب 52 کروڑ روپے منظور اسکول میل پروگرام کے لیے 7 ارب آبی زراعت کے لیے 4 ارب 16 کروڑ مظفر گڑھ میں جھینگا فارمنگ کے لیے 10 ارب اربن ڈیولپمنٹ کے لیے 22 پروجیکٹس کے لیے 143 ارب 36 کروڑ کے فنڈز منظور ملتان کی فضا سانس لینے کے قابل نہ رہی 209 ایئر کوالٹی انڈیکس کے ساتھ ملتان آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست ادھر شہر نواب میں اینٹی اسموک سرگرمیاں نہ ہونے کے برابر AQI 169 پوائنٹس تک پہنچ گیا رحیم جر خان ڈی جی خان اور سرگودا کی فضا بھی زہر آلود دھواں چھوڑتی گاڑیاں اسموک کی بڑی وجہ ڈی جی خان میں دھواں چھوڑتی گاڑیوں کے گرد گھیرا تنگ مختلف مقامات پر فٹنس چیکنگ پوائنٹس قائم اور جسمان اور احمد پور میں دھواں چھوڑنے والے 4 بھٹے نثار اسموک کے مضر اثرات سے بچنے کے لیے شعور ناگزیر ملتان میں انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی کی طرف سے آگاہی واک طلباء اور اساتذہ نے احتیاطی تدابیر بارے آگاہ کیا ادھر رحیم جر خان میں اسموک سے بچاؤ اور موٹر سائیکل سیفٹی آگاہی مہم شہریوں میں ماسک تقسیم موٹر سائیکل سواروں کو ہیلمیٹ استعمال کرنے کی ہدایت محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر بہاولپور کی کامیابی طبی سہولیات پر شہریوں کا اعتماد بڑھنے لگا 3 ماہ میں سرکاری ہسپتال میں مریضوں کی آمد میں اضافہ CEO ہیڈ ڈاکٹر عامر بشیر کہتے ہیں ہسپتالوں کی مانیٹرنگ جاری ہے لودھرا میں آٹا سستا نہ ہو سکا سفید پوش اور مزدور طبقہ پریشان 70 روپے کلو ملنے والا آٹا 110 روپے کلو دستیاب شہریوں کا کہنا ہے بے روزگاری سے تنگ ہے اور اوپر سے مہنگائی حکام سے قیمتوں کو کنٹرول کرنے کی اپیل مصنوعی مہنگائی کا طوفان ریٹ نظر انداز حاصل پور میں LPG کے مہنگے داموں فروخت جاری گھریلو سلنڈر 250 روپے میں فروخت شہری پریشان دکانداروں کا کہنا تھا گیس پلانٹ پر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ملتان کی 495 یونین کونسل سیکرٹریز سے محروم نکاح برتھ ڈیتھ سرٹیفکیٹ سمیت دیگر اندراج متاثر دیگر یونین کونسل سیکرٹریز پر اضافی بول سیکرٹریز کی فوری تعیناتی کا مطالبہ کمشنر ملتان عامر کریم خان کا رجسٹری برانچ میں کرپشن کی شکایات پر نوٹس سب رجسٹرار تحصیلدار اور نائب تحصیلدار دفاتر کی سخت نگرانی کا حکم ڈیپٹی کمشنر کو لکھے گئے مراسلے کی کاپی روی کو موصول واٹس ایپ گروپس میں ریاست مخالف مواد پھیلانے کا معاملہ گرفتار 5 ملزمان 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل منتقل نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے ملزمان کو گرفتار کیا نفرت انگیز مواد سے عوام میں بے چینی اور قومی یکجہتی متاثر ہوئی ملتان میں کیمروں سے چالان سیف سٹی سسٹم میں سنگین غلطی سامنے آ گئی چالان اور گاڑی کا مگر تصویر میں اور گاڑی متاثرہ شہری کا سیف سٹی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ پرائیویٹ زمینیں مافیا سے واگزار کرانے کے لیے اقدامات پروٹیکشن آف لیگل پراپرٹی کے قانون پر عمل درآمد ڈیپٹی کمشنر رحیم جر خان ظہیر انور جپا کا کہنا ہے مافیا کو کسی کے مال پر قابض نہیں ہونا دیا جائے گا ڈیپٹی کمشنر کا گورنمنٹ سیکنڈری پائلٹ اسکول فار بوائز کا دورہ ڈیپٹی کمشنر بہاول نگر ذوالفقار احمد کی زیر صدارت اجلاس DPO کامران اصغر ADCR جام آفتاب کی شرکت جائیداد تنازعات کے فوری حل کے لیے مؤثر لاہ عمل تیار شہریوں کو براہ راست رجوع کرنے کی ہدایت میونسپل کارپوریشن ملتان کی مشینری درد سر بن گئی تجاوزات کے خلاف کارروائیوں میں پرانی مشینری بارہا خراب ہو چکی کارروائی کے وقت مشینری اکثر بند ہو جاتی ہے نئی مشینری فراہم کی جائے اہلکاروں کا مطالبہ ڈیپٹی سیکرٹری ایجوکیشن محمد اصغر خان چانڈیا کی سخی سرور آمد سابق بلدیاتی نمائندگان اور معززین علاقہ نے پرتپاک والہانہ استقبال کیا سابق چیئرمین چیف کھننگ حاجی ملک ارشاد حسین نے ہار پہنائے ایجوکیشن مسائل پر تبادلہ خیال
امام مساجد کو وظیفہ دینے کی تیاری، ملتان میں مساجد کی رجسٹریشن کا عمل جاری، اب تک 300 مساجد کا ڈیٹا اکٹھا، حکومت کا اقدام خوش آئند ہے، اخراجات میں آسانی ہوگی، امام مساجد کی طرف سے خیر مقدم۔ کاروباری حضرات کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں، ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے دفتر میں ای بز سینٹر کا افتتاح، ایڈیشنل چیف سیکرٹری فواد ہاشم ربانی نے فیتا کاٹا، سینٹر ای گورننس اور ڈیجیٹل پنجاب کے ویژن کی عملی مثال قرار۔ ملتان کے بعد میاں والی میں بھی ای بز پورٹل فعال، ڈیپٹی کمشنر اسد عباس مقصی کہتے ہیں شہریوں کو دفاتر کے چکر نہیں لگانا پڑیں گے، کسی بھی کاروبار کے لیے گھر بیٹھے درخواست بھیجی جا سکتی ہے، تصدیق کے بعد NOC جاری کر دیا جائے گا۔ PHA ملتان کا بانس کے درختوں کی شجرکاری کا فیصلہ، کچہری روڈ پر 100 سے زائد بانس کے درخت لگا دیے گئے، مضبوط اور تیزی سے بڑھنے والے درختوں کی شجرکاری کا منصوبہ تیار۔